अस्सलाम वालेकुम। मैं बैंक मैनेजर थी। दिन में हज़ारों लोग मुझसे मिलते जुलते और मैं सबके साथ मुस्कुराकर बात करती और अच्छे अखलाक से पेश आती, क्योंकि हर किसी के साथ अच्छे अखलाक से पेश आना मेरी मजबूरी थी। बैंक मुझे इसी वजह की तनख्वाह देता था और मैं सबसे ऊपर मैनेजर थी। एक दफ़ा इतवार वाले दिन बैंक से छुट्टी थी और मैं और मेरा बावर्ची हम दोनों ही बैंक में मौजूद थे। कुछ ज़रूरी स्टेटमेंट्स को देखना था, इसलिए मैं इतवार वाले दिन भी बैंक चली गई। तब वर्कर छुट्टी पर थे और मैं और मेरा बावर्ची हम दोनों ही बैंक में मौजूद थे, क्योंकि जिस दिन मुझे बैंक में जाना होता तो मेरे बावर्ची को भी साथ बैंक में आना होता, क्योंकि वहाँ पर मुझे खाने पीने की अशिया और मेहमानों के लिए चाय वगैरह की ज़रूरत पड़ती, तो बावर्ची चाय और खाना वगैरह बनाकर दे देता था। मेरा नाम यास्मीन है। मैं एक 35 साल की खूबसूरत और नौजवान औरत हूँ। मेरे शौहर ने मुझे तलाक दे दी थी। मेरी माँ और मेरा एक भाई जो शादीशुदा था, हम तीनों इकट्ठे रहते थे। मेरे भाई की शादी हो चुकी थी और वो अलग घर में रहते थे। हमारे घर में मैं और अम्मी रहते थे। हमारा एक मुलाजिम था जिसका नाम अनवर था। अनवर मेरा बैंक बावर्ची भी था और मेरे घर में भी काम करता था। वो रात के वक्त मेरे पास ही रहता था और गेट पर चौकीदारी भी करता और हमारे घर की सिक्योरिटी भी संभालता। दिन के वक्त मैं इसे बैंक ले जाती और बैंक से वापसी पर वो मेरे घर का काम काज कर देता था। मैं इसे एक महीने की 30,000 तनख्वाह देती थी। अनवर एक कड़ियल नौजवान और ख़ूबसूरत लड़का था। इसकी उम्र तकरीबन 20 साल के करीब होगी। मैं और अनवर बैंक में अकेले मौजूद थे और इतवार का दिन था। अनवर ने मुझे चाय ला कर दी तो मैंने चाय पी ली और हम दोनों आपस में बातें करने लगी। मैं अनवर से पूछने लगी, अनवर, तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है क्या, या किसी लड़की से बातचीत करते हो, या फिर ऐसे ही दुनियादारी का कोई पता ही नहीं। अनवर मुस्कुरा दिया और कहने लगा, मैडम, मैं किसी से बात नहीं करता और ना ही किसी लड़की से मेरी दोस्ती है, और मुझे अक्सर लड़कियां पसंद भी नहीं आती। लड़कियां पसंद ना आने की बात पर मुझे बहुत ताज्जुब हुआ और मैंने इसे जल्दी से पूछा, क्यों अनवर, तुम्हें लड़कियां क्यों पसंद नहीं आती? हर मर्द की ये ख्वाहिश होती है कि एक खूबसूरत औरत इसके साथ ताल्लुकात बनाए और इसके साथ मोहब्बत करे, मगर तुम्हें लड़कियां क्यों पसंद नहीं? अनवर मेरी बात पर खामोश हो गया और बिना कोई जवाब दिए वहाँ से चला गया। मैं अनवर की बात सुनकर हैरत में मुब्तला हो गई थी कि ये कैसा मर्द है, इसे लड़कियां पसंद ही नहीं। घर में या बैंक में अक्सर नोट करती कि अनवर मेरे साथ चलता हुआ मेरे पीछे की जानब बहुत देखता था और अक्सर अनवर मेरे करीब आता या किसी वजह से वो मेरे जिस्म को टच करता तो वो मेरे पीछे ज़रूर हाथ लगाता था। मैं शाम के वक्त अनवर से अपनी टांगें दबवाती थी तो अनवर मेरी पीछे की जानब ज़्यादा देखता और पीछे की जानब हाथ लगाने की कोशिश करता। इस शाम हम दोनों कमरे में मौजूद थे। अम्मी अपने कमरे में सो रही थी। मैंने अनवर से पूछा, अनवर, तुमने बताया नहीं तुम्हें लड़कियां क्यों पसंद नहीं? अनवर ने शर्म के मारे नज़रें नीचे कर लीं और कहने लगा, मैडम, मुझे लड़के ज़्यादा पसंद हैं। लड़कियों में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं। मैं लड़कियों को पसंद नहीं करता। मेरा दिल भी नहीं करता कि मैं किसी लड़की से शादी करूं। मुझे सिर्फ लड़के पसंद हैं। मैं अनवर की बात पर हैरत में मुब्तला हुई कि ये कैसा जवान है, कैसा लड़का है, ये लड़कियों को पसंद ही नहीं करता, वो लड़कियों को पसंद करता है। मुझे अनवर की बात की कोई समझ नहीं आई। एक दिन अनवर नहाने चला गया और मैं भी अचानक वॉशरूम में दाखिल हो गई। मैंने अनवर को नहाते हुए देखा तो इसका तोता बहुत बड़ा था और मोटा भी अखीर का था। मैं इसका तोता देखते ही लड़खड़ा गई और अपने कमरे में आ गई। मैंने इसी वक्त सोच लिया कि अनवर के अंदर कोई तो चीज़ है जो इतना ताकतवर है, मगर वो लड़कों को क्यों पसंद करता है। ये बात मुझे काट कर खा रही थी, क्योंकि मैं एक लड़की थी और तलाक याफ्ता थी और मेरे पास पैसा, दौलत, हर चीज़ मौजूद थी, मगर सच्चा प्यार नहीं मिला था और ना ही आज तक मेरी ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। मुझे अपने शौहर से तलाक लिए 4 साल हो चुके थे और 4 सालों में मैंने कभी किसी मर्द से जिस्मानी ताल्लुक़ की सोच नहीं रखी।
اور نہ ہی میرا من کسی مرد کے پاس جانے کو کیا تھا، مگر جب سے میں نے انور کا طوطا واش روم میں جا کے دیکھا تھا تو میرے ہوش اڑ گئے تھے اور میری رات کی نیندیں اڑ چکی تھیں۔ میں دن رات انور کے طوطے کے بارے میں سوچتی رہتی تھی اور کئی ترکیبیں سوچنے لگی کہ کس طرح انور کو اپنے بستر پر لایا جائے اور اس سے اپنی خواہش کو پورا کیا جائے۔ پھر اسی شام میں اور انور دونوں گاڑی میں بینک سے واپس گھر آ گئے۔ اماں پہلے ہی کھانا کھا کر سو چکی تھی۔ میں نے انور کو کہا کہ کھانا بناؤ، ہم اکٹھے بیٹھ کر کھاتے ہیں۔ میں نے اور انور نے کھانا کھایا اور ہم اکٹھے ہی ایک کمرے میں لیٹ گئے۔ میں انور کو کہنے لگی کہ انور میری ٹانگیں دباؤ، میری ٹانگوں میں شدید درد ہو رہا ہے۔ انور میرے بستر پر آیا اور میری ٹانگیں دبانے لگا۔ ہم ایک ہی کمرے میں سوتے تھے۔ انور کا بیڈ الگ تھا اور میرا بیڈ الگ تھا، اور آج تک انور نے کبھی میرے بیڈ تک آنے کی جرت بھی نہیں کی تھی، اور کبھی میں نے بھی سوچا نہیں تھا کہ میں ایک لڑکی ہوں اور انور ایک جوان لڑکا ہے اور ہم دونوں کے درمیان شیطان بھی آ سکتا ہے۔ آج تک ایسا کوئی بھی واقعہ رونما نہیں ہوا تھا کہ میں انور کے پاس جاتی یا انور میرے پاس آتا، مگر آج پتہ نہیں کیوں میرا دل انور کے ساتھ کچھ کرنے کو کر رہا تھا۔ جب سے میں نے انور کو نہاتے ہوئے دیکھا تھا نا، اس وقت سے میری جان نکل رہی تھی اور انور کا طوطا دن رات مجھے ستانے لگا تھا۔ میں نے انور کو کہا میری ٹانگیں دباؤ۔ انور میری ٹانگیں دبانے لگا۔ میں انور سے دوبارہ وہی سوال کرنے لگی، انور مجھے بتاؤ تمہیں لڑکے کیوں پسند ہیں؟ میں آخر پوچھ کر رہوں گی کہ لڑکوں میں کیا ہے جو لڑکیوں میں نہیں ہے؟ انور کہنے لگا میڈم لڑکیوں میں بھی وہ چیز ہے جو لڑکوں میں ہوتی ہے، مگر لڑکیاں وہ چیز دینے سے گھبراتی ہیں اور لڑکے نہیں گھبراتے۔ میں سمجھ گئی میں ایک سمجھدار عورت تھی کہ انور کیا چاہتے ہیں اور انور مردوں کے جسم میں کس چیز پر عاشق ہے۔ میں سمجھ گئی تھی کہ انور پیچھے سے کرنے کے عاشق ہیں اور انور پیچھے سے ہی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے انور لڑکوں کو دیوانے تھے۔ میں نے انور کو اپنے پاس لٹایا اور اس کے ساتھ پیار کرنے لگی۔ انور مجھ سے دور بھاگتا تھا۔ میں نے انور کو کہا انور جو چیز تمہیں لڑکوں میں پسند ہے وہی چیز میں تمہیں دینا چاہتی ہوں، اگر تم چاہو تو میرے ساتھ کر سکتے ہو۔ انور نے مجھے بے لباس کیا اور میری پیچھے والی چڑیا پر کریم لگائی اور میری پیچھے والی چڑیا میں اپنا طوطا ڈال کر کرنے لگا۔ انور تقریباً 2 گھنٹے سے میری پیچھے والی چڑیا کا برا حال کر رہا تھا۔ مجھے بہت سکون مل رہا تھا، مگر شروع میں تھوڑی سی تکلیف محسوس ہوئی تھی، مگر میں بہت خوش تھی کیونکہ مجھے انور کی خواہش پوری کر کے بہت سکون ملا تھا اور مجھے بھی مزہ آنے لگا تھا۔ پھر میں نے انور کو کہا کہ انور اگر تم آگے بھی کرنا چاہو تو کر سکتے ہو، اس میں کوئی مسئلہ نہیں۔ انور کو صرف پیچھے والی چڑیا ہی پسند تھی، مگر میں نے ضد کی کہ انور اب مجھے بھی کچھ سکون چاہیے اور اگر تم آگے والی میں کرو گے تو مجھے بھی سکون آ جائے گا۔ پھر انور نے مجھے سیدھا لٹایا اور میری آگے والی چڑیا میں اپنا طوطا ڈال دیا اور انور میرے ساتھ 2 گھنٹے سے کر رہے تھے۔ ہمیں تقریباً ایک ہی بستر پر کرتے ہوئے 4 گھنٹے ہو چکے تھے۔ انور نے پوری طرح مجھ میں مطمئن کر دیا تھا اور میری خواہش کو پورا کر دیا تھا۔ اب مجھے انور سے بہت محبت ہو چکی تھی اور آج تک میں نے ایسا طاقتور نوجوان نہیں دیکھا تھا۔ اب انور مجھے جان سے بھی پیارے ہو گئے تھے کیونکہ انور کی طاقت کا اندازہ میں لگا چکی تھی۔ انور ایک بہت طاقتور جوان تھے اور ان میں اتنی طاقت تھی کہ وہ 10 عورتوں سے ایک ساتھ محبت کر سکتے تھے۔ پھر میں نے انور کو شادی کی پیشکش کی تو انہوں نے وہ قبول کر لی۔ وہ قبول بھی کرنا چاہتے تھے، وہ مجھے چاہتے بھی تھے، مگر میرے سخت پن اور میری امیری کی وجہ سے وہ گھبراتے بہت تھے کہ مجھ میں اور میری میڈم میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ میں نے انور سے شادی کر لی اور ہم ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے تھے۔ اب میں نے بینک میں انور کی پروموشن کروا دی تھی اور انور کو سیدھا باورچی سے اسسٹنٹ مینیجر رکھوا دیا تھا۔ انور ایک پڑھا لکھا نوجوان تھا، مگر وہ باورچی خانے میں کام کرنے پر مجبور تھا۔ کوئی اچھی نوکری نہ ملنے کی وجہ سے پھر انور اور میری برابری کی حیثیت پر کام کرنے لگے تھے اور ہم اپنی زندگی میں بہت خوش تھے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے اور آگے دوستوں کو شیئر بھی کرنا ہے، اور ہاں اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے اور اس کو سبسکرائب بھی کرنا ہے اور آگے بیل آئیکن کو دبا دینا ہے۔ اللہ حافظ۔